बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। इसमें हज़रत वाला के सामने हम एक दिलचस्प सवाल रखते हैं, इंट्रीगिंग भी होता है और बहुत सारे लोगों के अश्कालात को दूर करता है हज़रत का बयान, हज़रत का जवाब। तो ऐसे ही आज का एक सवाल है जो हज़रत आपसे हम दरियाफ़्त करना चाहेंगे। हज़रत आप जानते हैं हर तरह की जहनीत रखने वाले लोग होते हैं और सतही जहन रखने वाले लोगों की तरफ से ये एतराज़ है और एक सवाल है कि वो कहते ही हैं कि हदिया या तोहफ़ा जब भी इंसान को दिया जाता है तो वो उसको मेनोवन कबूल करता है, ना उसमें वो कमी करता है, ना उसमें कोई बारगेनिंग और नेगोशिएशन करता है, जैसा मिलता है उसको कबूल कर लेता है। लेकिन जब हदिया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिला मेराज के सफ़र में, नमाज का हदिया और तोहफ़ा, तो आपने उसमें अल्लाह पाक से गोया कि एक तरह की नेगोशिएशन की और बार बार कम करवाया उसको, तो उसमें अपने हदिये में, अपने तोहफ़े में कटौती करवाई। तो हज़रत इस मुबारक सफ़र में, इस पुरस्रारियत के सफ़र में ये क्या पुरस्रार बात थी कि आपने बार बार अपने तोहफ़े में कटौती करवाई और कमी करवाई? इसके बारे में हज़रत आप वज़ाहत फरमाएंगे तो उन लोगों को नफ़ा होगा। सवाल तो करने वाले यूं किया जैसे पूरी 50 पढ़ने का इरादा उसका, 5 पूरी नहीं होती है। सवाल करने वाले को शौक लगता 50 पढ़ने का हो रहा है कि ओ यार तोहफ़ा घट क्यों कराता, मैं तो पूरी 50 पढ़नी है सी यार, नबी पाक ने 5 करा ली, वो शुक्र करो 5 करा ली हैं। शुक्र को 5 करा ली, कटौती हो गई, वरना तुम 5 भी कहाँ पढ़ते हो? वो 5 में डंडियाँ मारते हैं, बल्कि डंडे मारते हैं। वो 50 होती तो फिर क्या करते हैं? लेकिन सवाल करना है एक, बस सवाल करना है कि जी ये 50 क्यों 5 करा ली जी। तो बहरहाल पहली बात तो ये, और दूसरी बात ही असल में अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ये जो नमाज को तोहफ़ा दिया गया, इसकी 2 नौइयतें हैं। एक नौइयत उसकी ये कि महबूब की तरफ से दिया गया तो तोहफ़ा है, दूसरी नौइयत है कि हाकिम आला की तरफ से दिया गया है तो एक हुक्म है। क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला निरा महबूब नहीं है, वो हाकिम आला भी है, बादशाहों का बादशाह भी है। अब बादशाह जब कुछ चीज़ देता है, उस देने में एक तो तोहफ़े की नौइयत होती है, अगर किसी को हदिया तोहफ़ा दे, और एक नौइयत उसकी तरफ से एक तरह का दर पर्दा हुक्म भी होता है। मतलब एक आका है, एक आका ग़ुलाम को घोड़ा दे, वह खुश हो के आपको हम घोड़ा तोहफ़े में देते हैं। अब ग़ुलाम को शाही घोड़ा तोहफ़े में दे दिया, इस वजह से कि बादशाह ने खुश होकर दिए उसको एक इनाम, तो ये एक तोहफ़ा है। लेकिन इस नौइयत से कि बादशाह और आका ने दिया है, तो दर पर्दा ये हुक्म है कि अब ये जो घोड़ा दिया है ना, इसकी सही सेवा करना, सही खिदमत करना, जो शाही तौर पे इसको खाना पीना, इसकी पूरे लवाजमात का ख्याल रखना, इसमें कोई कमी नहीं आनी चाहिए। पता चले हमने आपको इतनी कीमती चीज़ दी है और आपने पता चले वक़्त पे न चारा दिया न खाना दिया, घोड़ा हमारा कमज़ोर होकर मर गया, तो बादशाह कान खींचेगा ना। अब ग़ुलाम बेचारा जिसके पास इतनी इस्तेदाद नहीं है कि उस घोड़े को उसके तकाज़ों के मुताबिक खिला सके, पिला सके, मालशे कर सके, नहला धुला सके, वो नगजातें पूरी नहीं कर सकता जो शाही महल में पूरी हुई, ठीक है ना। तो ग़ुलाम बेचारा, अब अक्लमंद ग़ुलाम क्या करेगा? वो ये कह के बादशाह सलामत, आपको तोहफ़ा सारा आंखों पर। लेकिन अब इसके तो इस घोड़े के जो तकाज़े हैं, इनकी सवारियाँ, इसका खाना पीना, मैं तो खाली बेजेब हूँ, मैं तो आपको ग़ुलाम हूँ, आप ज़रा उसमें भी थोड़ी सी मेहरबानी कर दें, कुछ 4 पैसे दे दें मैं इसकी, ताकि उसके मुताबिक तकरीम कर सकूँ। बादशाह हुक्म देगा इसको इतनी थैले खजाने के दे दो, अब वो भी लेगा, हैं? तो अपनी कमज़ोरी शो करके बादशाह की तरफ से मज़ीद करम नवाजियों का इजहार होगा ताकि उसके लेवल, तो बिल्कुल ऐसे होता है। तो बादशाह जब दे रहा है तो एक नौइयत उसकी है कि वो एक तरह का हुक्म है कि देखो इसके तकाजे पूरे रहने चाहिए। एक तोहफ़ा होता है कि महबूब है, तोहफ़ा दे रहा है, तो अल्लाह चूँकि हमारा महबूब भी है कि ला महबूबा इल्लल्लाह, और अल्लाह हाकिम आला भी है, ला मुतसर्रिफा फिल आलम इल्लल्लाह, पूरे आलम में तसर्रुफ करने वाले सिवाय अल्लाह के कोई नहीं है। तो दोनों शान अल्लाह की हैं। तो ये जब ये नमाजें मिली, अब आप अंदाज़ा करें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अल्लाह के महबूब हैं, अल्लाह उनके महबूब हैं, और हदीसों में, तौरात इंजील में नबी पाक का नाम हबीबुर रहमान है, रहमान का महबूब, ठीक। यहाँ तो कि मोहब्बत के रिश्ते हैं ना, तो अल्लाह के रसूल में मोहब्बत की पिंग है, लिहाजा नबी पाक ने उसको तोहफ़ा मोहब्बत का समझ के पूरा ले लिया, कोई सवाल नहीं किया।
یہ سمجھے تحفہ میرے محبوب کا، آپ پوری 50 لے کے آ گئے نا. جی لیکن عیسیٰ علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام کے پاس پہنچے، انہوں نے اس نوعیت کو دیکھا کہ بادشاہوں کے بادشاہ نے دیا ہے تو یہ تو ایک حکم بھی ہے، یہ فرضیت بھی ہے، حکم بھی ہے. انہوں نے حکم کی نوعیت کو دیکھ کر آپ کو کہا بھائی یہ پورا نہیں ہونا، آپ واپس تشریف لے جائیے، تخفیف کروائیے کیونکہ آپ کی امت کمزور ہے. تو ایک نبی نے محبت کا عنوان دیکھا اور دوسرے نبی نے وہ جو ہے یہ حاکم اعلیٰ کا عنوان دیکھا کہ بھئی یہ تو فرض ہے اور یہ فرض جو پورا نہیں ہوگا ان سے. ہر نبی کی اپنی شان. بلکہ اس پر ایک سوال اٹھاتے ہیں علماء، وہ کہتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس سے بھی تو گزرے تھے آپ. حضرت ابراہیم تو آپ کے جد امجد ہے نا. حضرت ابراہیم نے یہ مشورہ کیوں نہیں دیا آپ کو کہ بھئی 50 نمازیں بہت زیادہ ہیں، آپ واپس جائیے، کم کروائیے. انہوں نے جواب، آپ جب آگے آ گئے جب موسیٰ کے پاس آئے، موسیٰ نے جواب کہا کہ نہیں آپ واپس جائیے. تو اس کا بڑا دلچسپ لطیف جواب دیتے علماء کرام، کہتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ ہیں، اللہ کے دوست اور خلیل ہیں، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ، اللہ سے کلام کرتے ہیں. خلیل جو ہوتا ہے دوست وہ ہوتا ہے جو دوست کی مرضی میں اپنے آپ کو فنا کر دے کہ یار نے جو آکھیا یار کر دیو، ہے نا. تو کہتے وہ دوست ہے، لہذا انہوں نے کہا یار نے جو کہا ہے بس کوئی بات نہیں، وہ بولے نہیں، چپ رہے. وہ اب نبی پاک آگے آئے، عیسیٰ موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ بولتے ہیں، وہ بول پڑے کہ جی واپس جائیے. سبحان اللہ. کلیم اللہ بول پڑا کیونکہ کلیم ہے، وہ اس کا کام بولنا ہے، وہ بول پڑا آپ کہاں جا رہے ہیں، واپس جائیے، کام کروائیے. تو دیکھو دونوں نبیوں کی اپنے بھی ایک نقطہ نظر ہے. نبی پاک اور نقطے سے محبت کا تحفہ سمجھ کے ساری لے کے چل پڑے، اور وہ انہوں نے کہا نہیں بھئی یہ تو حکم بھی ہے، آپ کی امت کے مشکل ہوگا. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے تحفے میں کمی نہیں کرائی، وہ جو آپ کو تحفہ مل رہا ہے اور آپ کے لیے بار ہو جائے گا اس میں کمی کروائی ہے. نبی نے تو دنیا میں آ کے ساری رات مصلی پہ گزار دی ہے، 7 دن گزار دیا، کبھی اشراق کبھی چاش کبھی اوابین ہے. تو لیکن یہ ایسی عبادت کی قرآن خود کہہ رہا ہے کہ یعنی پاؤں میں ورم آ گئے اور اللہ کہہ رہا ہے اللہ کا باخر نفس کا اللہ یکون مومین. اے نبی آپ اپنے آپ کو تباہ کر لیں گے، مار لیں گے کہ یہ ایمان نہیں لاتے، راتوں کو کھڑے ہو کر روتے ہیں. تو نبی نے تو کبھی نہیں کی، چونکہ یہ امت کے لیے تھا. تو نبی پاک سوچا بات تو صحیح ہے، یہ تحفہ اگر امت کو دے دیا ہے، اب غریب آدمی کو مرسیڈیز دے دی تو پیٹرول کہاں سے ڈالے گا، رولز رائس دے دی تو سنبھالے گا کہاں سے. اب اس امت پہ شفقت کرنے کے لیے آپ جا کے کمی کے لیے گئے حضرت موسیٰ کی تجویز کے بعد، ٹھیک. اور اس کے اندر بھی آتے جاتے رہے یہاں تک کہ 9 حاضریاں رہ گی. 9 حاضریوں میں ہر حاضری میں 5 نمازیں کم ہوئی، 9 5 45، 45 کم ہو گئی، صرف 5 رہ گئیں. تو 5 کے بعد واپس اس لیے نہیں گئے کہ اگر جاتے تو آپ نے سوچا یار کہ ہر دفعہ 5 کم ہوتی ہیں، پتہ چلے یہ 5 بھی ختم ہو جائے. تو فرمایا کہ تحفہ کیا رہے گا. تو آپ اس کے بعد نہیں گئے. جب نہیں گئے تو موسیٰ علیہ السلام نے اس پر بھی کہا کہ آپ یہ 5 بھی زیادہ ہیں، دوبارہ جائیے. میری امت کو 3 نمازیں دی تھی پوری نہیں ہوئی، اور آپ کی امت تو اور کمزور ہے، وہ 5 کہاں سے پوری کرے گی، آپ واپس جائیے. اس پر نبی نے کیا بات کہی کہ نہیں اب مجھے اللہ سے شرم آتی ہے کہ میرے محبوب نے اتنی شفقت کی کہ 45 معاف کر دی، اب یہ 5 پھر میں لے کے جاؤں، اب مجھے اللہ سے حیا آتی ہے، شرم آتی. وہ کیونکہ وہ محبت اندر چل رہی تھی کہ محبوب کا دیا ہوا جیسا بھی ہے جس حال میں مجھے لے لینا چاہیے ہے. اور یہ کمی امت کی خاطر شفقت کے طور پہ کی، اپنے اوپر نہیں کی. لہذا یہ نہیں آتا کہ آپ نے کم کرایا. تو یہ کہا، جیسے یہ کہا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آواز آئی لا یبدل القول لدیّ، اے میرے حبیب ہمارے فیصلے بدلتے نہیں ہیں. ہم نے 50 نماز کا حکم دیا تھا، اس کی کوانٹٹی گویا کہ آپ کی درخواست پہ ہم نے کم کر دی، اس کی کوالٹی نہیں بدلی. تمہارا امتی 5 پڑھے گا، اس کے نام اعمال میں 50 لکھیں گے. سبحان اللہ، سبحان تکبیر، اللہ اکبر، تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت محمد رسول اللہ، تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد. اللہ کی اسرار و معرفت ہم نے سمجھے کہاں ہیں. یہ اللہ کی شفقتیں، کیا بات ہے کہ 5 نمازیں اگر پڑھے گا تیرا امتی، نام اعمال میں 50 لکھیں گے. کہ ہم نے 50 کہہ دیا تھا، اب 50 رہے گا. ہمارا کہا بدلتا نہیں ہے، لیکن ہماری کمزوری کی وجہ سے اللہ نے اس کی کوانٹٹی اور شکل اس کی جو ہے وہ 5 کے اندر تبدیل کر دی.
تو اس لیے یہ کہنا کہ نبی پاک نے تحفہ کم کیا، نبی نے اول تو کم کیا ہی نہیں، امت پر شفقت کی وجہ سے اس مشورے کو مان لیا کہ کم ہو، لیکن حقیقت میں تو یہ حکم بھی تھا اور تحفہ بھی تھا، دونوں نوعیتیں تھیں، اور ہر پیغمبر نے اپنے نقطہ نظر سے اس کو لیا اور اس کے اندر اور لطف بڑھ گیا۔ اس لطف کو تو اہل دل ہی اس کو سمجھ سکتے ہیں، میں اور آپ تو اس لطف کا اندازہ بھی نہیں کر سکتے کہ اس ساری کاروائیوں میں ابراہیم خاموش ہے، کلیم اللہ بولتا ہے، رسول اللہ واپس جاتے ہیں، ان چیزوں کے اندر ہم تو ان باریکیوں کے اسرار اور اس کی لذتیں سے واقف بھی نہیں ہیں۔ اہل دل کے جو دل جو ہوتے ہیں وہ اس سے جو لذتیں چوستے ہیں، تصور میں وہ جو کہتے ہیں نا جو گم ہوتے ہیں اس کی کوئی نظیر نہیں ہے۔ یہ وہ حقیقت ہے جس کے تحت یہ معاملہ ہوا۔ اللہ ماشاء اللہ حضرت، جزاک اللہ خیر حضرت، آپ ایسی لطیف باتیں اتنی فلیورفل انداز میں سمجھا جاتی ہیں کہ دل تڑپ اٹھتا ہے، اور ان اسفار کی مزید حقیقت انشاءاللہ آپ سے جاننے کی کوشش کریں گے۔ جزاک اللہ خیر حضرت۔